الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون اسلام يديني بھائیو محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ پچھلے جمعے کے خطبے میں ایک مثالی اور بہترین طالب علم کی زندگی کے تعلق سے اس سلسلے میں گفتگو کی گئی تھی کہ علم کے جتنے بھی ذرائع ہو سکتے ہیں، علم کے جتنے بھی سورسز ہو سکتے ہیں، جتنے بھی وسائل ہو سکتے ہیں، ایک طالب علم ان سبھی ذرائع اور وسائل کو استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے، چاہے ان وسائل کا تعلق مادیت سے ہو یا ان وسائل کا تعلق روحانیت سے ہو، ایک طالب علم کو ہر طرح کے وسائل استعمال کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ چیز اور یہ صفت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر بدرجہ اتم موجود تھی۔ انہوں نے دعا کو اس ذریعے اس وسیلے کے طور پر استعمال کیا کہ وہ ذاتی طور سے جتنی بھی محنت اور کوشش کر سکتے تھے انہوں نے وہ محنت اور کوشش کی ہے، اور اس کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کی ہے، اور نہ صرف یہ کہ دعا کی ہے بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا فرمائی۔ آج کے اس خطبے میں بھی ایک مثالی طالب علم کے لیے یہ بھی لازمی ہے کہ وہ صحیح وقت پر اور صحیح ٹائمنگ کے ساتھ ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے استاذ یا معلم سے مناسب سوال کرے، یہ علم کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اور علماء کرام نے لکھا ہے الاسئلۃ مفاتیح العلم، جو سوالات ہوتے ہیں یہ علم کی کنجیاں ہیں، چابیاں ہیں۔ بہت ساری باتیں، بہت سارے مسائل ہمیں ان کا علم سوال کے ذریعے سے ہوتا ہے، اس لیے ایک اسٹوڈنٹ کے لیے، ایک طالب علم کے لیے ضروری ہے کہ وہ مناسب وقت پر مناسب سوال کرے اپنے استاد سے ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے۔ یہ صفت اور یہ چیز ابو ہریرہ کے اندر بدرجہ اتم موجود تھی۔ کتنے ایسے سوالات ہیں جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے ہیں، اور ان جوابات کا فائدہ صرف ابو ہریرہ کو نہیں ہوا ہے بلکہ ابو ہریرہ کے بعد قیامت تک آنے والے سارے مسلمانوں کو، سارے انسانوں کا ان جوابات کا فائدہ پہنچتا رہے گا، اور یہ چیز، یہ علم ان کے لیے ایک صدقہ جاریہ کی حیثیت رکھتا ہے۔
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر سوالات نہ کرتے تو علم کے وہ گوشے وہ پہلو ہم تک نہیں پہنچ سکتے تھے. یوں تو ایسے سوالات کی فہرست بہت لمبی ہو سکتی ہے، لیکن میں نے آپ کے لیے صرف دو حدیثوں کا انتخاب کیا ہے، دو سوال جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مثال کے لیے سمجھانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے ہیں. آئیے پہلا سوال ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کبر فی الصلاۃ سکت ہنیہۃ قبل القراءۃ، قلت یا رسول اللہ بأبی انت وامی ارائیت سکوتک بین التکبیر والقراءۃ ما تقول؟ قال اقول اللہم باعد بینی وبین خطایایا کما باعدت بین المشرق والمغرب. صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے اور تکبیر تحریمہ کہتے تھے، تکبیر تحریمہ کہنے کے بعد تھوڑی دیر قرآت کرنے سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھنے سے پہلے خاموش رہا کرتے تھے. فقل تو یا رسول اللہ، کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے رسول بے ابی انتا و امی، میرے باپ میری ماں آپ پر قربان ہو. یہ ہے سوال کرنے کا اسلوب، جس سے پوچھا جا رہا ہے اس کے تئیں اتنا ادب ہے اس طالب علم کے اندر، سیدھے سیدھے سوال نہیں کر لیا بلکہ کہا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان جائیں. ہاں آپ یہ بتلائیں ارائیت سکوت کا بین تکبیر والقراءۃ ما تقول، کہا کہ آپ تکبیر اور قرآت کے درمیان خاموش رہتے ہیں تھوڑی دیر، وہ آپ اس میں کیا کہتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں اس میں؟ یہ سوال کرنے کی جرأت اور ہمت کسی اور کو نہیں ہو سکی، لیکن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر یہ جرأت تھی، یہ ہمت تھی، اور یہ جستجو بھی ان کے اندر تھی کہ آخر یہ مسئلہ ہے کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر کیوں خاموش رہتے ہیں، آخر کوئی بات تو ہوگی. پوچھا کہ آپ کیا کہتے ہیں اس دوران؟ قال اقول اللهم باعد بيني وبين خطايا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ میں یہ دعا پڑھتا ہوں، جیسے ہم دعائے ثنا کہتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی دعائیں اس موقع سے منقول ہیں. تو آپ سوچئے اگر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ سوال نہ کیا ہوتا، کیا آج ہم نماز میں یہ دعا پڑھ رہے ہوتے؟ اتنی ہمت اتنی جرأت نہ کی ہوتی ابو ہریرہ نے، آج یہ دعا ہم پڑھ رہے ہوتے؟ بہت سے نمازی ہیں جو یہ دعا پابندی کے ساتھ اپنی نماز میں پڑھ رہے ہیں. آپ سوچئے قیامت تک جتنے لوگ اس دعا کو پڑھیں گے اس کا اجر و ثواب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ملتا رہے گا. اور نہ جانے کتنے ایسے سوالات ہیں جو ابو ہریرہ نے ان سوالات کی روشنی میں ایسا علم عطا کیا ہے اس امت کو جو قیامت تک ان کے کام آتا رہے گا. آئیے ایک دوسری مثال میرے سامنے ہے. عن ابی ہریرہ قال قلت یا رسول اللہ انی اذا رائیتک طابت نفسی وقرت عینی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول انی اذا رائیتک طابت نفسی، جب میں آپ کو دیکھتا ہوں تو میرا جی اور میرا دل خوش ہو جاتا ہے. وقرت عینی، اور میری آنکھ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، یعنی آپ کو دیکھنے کے بعد مجھے سکون میسر ہوتا ہے اور دل میں خوشی محسوس کرتا ہوں. علماء نے لکھا ہے کہ آخر یہ جملہ کہنے کا مقصد کیا تھا، وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ اللہ رب العزت نے آپ کو جو علوم اور جو معارف عطا فرمائے اور جنہیں میں دن رات حاصل کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہوں، کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو علم عطا کیا ہے وہ مجھے حاصل ہو جائے.
اگرچہ مجھے باقی اوقات میں مشقت کا سامنا رہتا ہے، بھوک کا سامنا رہتا ہے، پیاس کا سامنا رہتا ہے، اور بہت ساری تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں، پریشانیوں کی زندگی میں گزارتا ہوں، لیکن آپ کے پاس آنے کے بعد اس امید میں کہ آپ کو اللہ نے جو علم عطا کیا ہے وہ مجھے مل سکے گا آپ سے سوال کر کے، اس امید میں میں ساری تکلیفیں ساری پریشانیاں بھول جاتا ہوں۔ ہمارے طلبہ کے لیے درس ہے، ایک سبق ہے کہ علم کی اس قدر چاہت اور خواہش ہونی چاہیے کہ آپ کی جو بقیہ پریشانیاں ہیں کلاس میں پہنچنے کے بعد، استاد کے سامنے آنے کے بعد ختم ہو جانی چاہیے۔ آپ کی ٹینشن، آپ کی ساری فکر علم کے لیے ہونی چاہیے، لیکن شاید ہمارے اندر وہ طلب، وہ جستجو، وہ شوق علم کا ہے نہیں، اور بالعموم اس امت کے افراد میں علم کا یہ شوق باقی موجود ہے ہی نہیں، پریشانی ہے۔ تو بہرحال ابو ہریرہ نے سوال کرنے کے لیے یہ تمہید باندھی ہے، ابھی اصل سوال نہیں کیا ہے، کہا کہ اللہ کے رسول آپ کو دیکھنے کے بعد میری ساری پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، مسئلہ کیا ہے؟ فَأَنبِئْنِي عَن كُلِّ شَيْءٍ، لہذا آپ یہ بتلائے کہ ہر چیز کی پیدائش کی اصل کیا ہے، اس دنیا میں جو زیرو ہے، جو حیوانات ہے، ان کی تخلیق کی بنیاد اور اصل کیا ہے، کس چیز سے اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا فرمایا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقال کل شیء خلق من ماء، ہر چیز پانی سے پیدا کی گئی، جو بھی رونق زندگی ہمیں اس دنیا میں نظر آئی ہے اگر دیکھیں گے، غور کریں گے، تو اس کی اصل کیا ہے؟ پانی ہے۔ اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسرا سوال کیا، قال قلت یا رسول اللہ انبئنی عن امر اذا اخذت به دخلت الجنت، کہا کہ میرے پاس ایک اور سوال، اللہ کے رسول بتلائے ایسی چیز کے سلسلے میں اگر میں اس پر عمل کر لوں تو میں جنت میں داخل ہو جاؤں، جنت میں لے جانے والے کچھ اعمال، کچھ چیزیں، کچھ باتیں آپ مجھے بتلا دیجئے۔ یہ سوال کیا ابو ہریرہ، دوسرا سوال ہے، قال افش السلام واطعم الطعام وصل الارحام وقم باللیل والناس نیام ثم ادخل الجنت بسلام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے چند امور کی نشاندہی فرمائی جو انسان کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ اور سبب بن سکتے ہیں۔ پہلی چیز کیا ہے؟ افش السلام، سلام کو عام کیجئے، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ جنت میں لے جا سکتا ہے۔ وَأَطْعِمِ الطَّعَامَ، اور جو بھوکے ہیں، جو پیاسے ہیں، ان کو کھلائیے پلائیے، ان کا خیال رکھیے، یہ بھی جنت میں لے جانے کا ذریعہ اور سبب ہوگا۔ وَصِلِ الْأَرْحَامَ، رشتوں کو جوڑیے، رشتوں کو کاٹیے نہیں، رشتے داروں سے دور نہ بھاگیے، رشتے داروں سے اپنا تعلق بنائے رکھیے اور ان کے حقوق ادا کرتے رہیے، یہ بھی جنت میں لے جانے کا ذریعہ سبب ہو سکتا ہے۔ وقم باللیل والناس نیام، رات کو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھیے، یہ تو پانچ وقت جو پڑھتے ہیں یہ فرائض ہے، نفل نماز کا رات میں اہتمام کیجئے، یہ بھی جنت میں لے جانے کا ذریعہ اور سبب ہوگا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا ثم ادخل الجنت بسلام، اگر ان چار باتوں پر عمل کر سکتے ہو، اگر کرو گے تو تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو سکتے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس اسلوب میں اور کس انداز سے، کس ادب اور احترام کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دو سوال پوچھے ہیں اور ان کا علم اس امت تک پہنچایا ہے۔ تو طالب علم کی زندگی میں یا کسی بھی مسلمان کی زندگی میں اگر اس کے پاس علم نہیں ہے تو کیسے حاصل ہوگا؟ پوچھنے سے حاصل ہوتا ہے۔ اس امت کے جو اولین لوگ ہیں، جو ہمارے اسلاف ہیں، انہوں نے اس کا بہت ہی زیادہ خیال کیا ہے، اور میں خاص طور سے طلبہ سے یہ گزارش کروں گا کہ سوال کیوں ضروری ہے، سوال کب کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے، یہ جاننا بھی انتہائی ضروری ہے۔ مشہور عالم دین ہے
ابن عبد البر اور ان کی کتاب ہے جامع بیان العلم و فضل ہی. ہمارے یہاں لائبریری ہے, لائبریری میں یہ کتاب موجود ہے. ہر طالب علم کو میں کہوں گا کہ فارغ ہونے سے پہلے یہ کتاب پڑھ لینی چاہیے. علم سے متعلق جتنے امور ہیں وہ سارے کے سارے اس میں ذکر کیے گئے ہیں. اس میں سے ایک اہم مسئلہ کیا ہے, سوال کرنے کا ہے استاد سے. ابن عبد البر نے ایک باب قائم کیا ہے, اس کا عنوان رکھا ہے باب حمد السوال والالہا فی طلب العلم. کہتے ہیں کہ سوال کرنا یہ قابل تعریف چیز ہے اور اصرار کے ساتھ طالب علم حاصل کرنا یہ قابل تعریف چیز ہے طالب علم کے لیے. صحیح معنی میں طالب علم وہی ہے. اور اس کے بعد اس باب کے تحت سب سے پہلی جو حدیث ذکر کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے, الا سالو حین جہلو. اللہ کے رسول نے فرمایا انما شفاء العیے السوال. یہ ایک تھوڑی سی لمبی حدیث کا ایک جملہ ہے, ایک ٹکڑا ہے. حدیث یہ ہے, جابر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ہم کسی سفر پر نکلے ہوئے تھے اور کہتے ہیں کہ فاسا و رجل منا حجر فشجعوا فی راسی, ہم میں سے کسی شخص کو ایک پتھر اس کے سر میں لگ گیا اور اس کا سر زخمی ہو گیا اور اسی دوران جب وہ سویا تو اس کو احتلام ہو گیا. پھر کیا ہوا, سالا اصحابہ, اس نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا اور کہا کہ ہل تجدون لی رخصتا فی التیمم, تو کیا میرے لیے تیمم کرنے کی رخصت ہو سکتی ہے کہ میرے اوپر غسل واجب ہو گیا ہے لیکن میں غسل کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں, نقصان ہو سکتا ہے غسل کرنے سے, تو کیا میں تیمم کر سکتا ہوں؟ تو تصور کیجئے کہ ان کے جو ساتھی تھے انہوں نے کیا فتویٰ دیا. فقالوا ما نزد لك رخصتا وانت تقدر على الماء, تم پانی استعمال کرنے پر قدرت رکھتے ہو اس لیے ہمارے پاس یہ رخصت نہیں موجود ہے, یعنی تمہیں غسل کرنا ہی ضروری ہوگا. فاغتسل فمات, اس نے ان کے فتوے کی وجہ سے غسل کر لیا اور غسل کرنے کے بعد نتیجہ یہ ہوا کہ اس کی موت ہو گئی. فلما قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم اخبر بذلك, تو کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول کے پاس ہم آئے اور یہ واقعہ یہ حادثہ آپ کو بتلایا گیا, اللہ کے رسول نے فرمایا قتلوه قتلهم الله, کہ ان لوگوں نے اپنی جہالت کی وجہ سے اس کو قتل کر دیا, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی ہلاک اور برباد کرے. آپ نے ایسے لوگوں کے سلسلے میں بد دعا فرمائی ہے جنہوں نے بغیر علم کے, جو ان کو فتویٰ معلوم نہیں تھا اور انہوں نے فتویٰ صادر کر دیا, کہا کہ ایسے لوگ ہلاک و برباد ہوں. الا سالو اذ لم یعلموا, جب انہیں مسئلہ معلوم نہیں تھا تو انہوں نے پوچھا اور لوگوں سے کیوں نہیں پوچھا, کیوں؟ فانما شفاء العیے السوال, کہا کہ جہالت کا علاج کیا ہے, سوال کرنا ہے. اگر کسی انسان کو کوئی بات معلوم نہیں ہے تو اسے پوچھنا چاہیے, عالم دین سے جانکار سے پوچھنا چاہیے کہ اس کا کیا حل ہے. یہ ہے علم. تو بغیر علم کے فتویٰ دے دیا گیا اور ایک صحابی کی موت اور وفات ہو جاتی ہے. اس لیے سوال کرنا ضروری ہے کہ ہمارے ساتھ کے ایسا حادثہ نہ ہو جائے. اور آئیے دوسری حدیث, ابن عبد البر نے ذکر کی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی مشہور حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے, ابو داؤد میں بھی ہے. کیا روایت, نعم النساء نساء الانصار, انصار کی جو عورتیں ہیں وہ کتنی بہترین عورتیں ہیں, اچھی خواتین ہیں. کیوں اچھی ہیں؟ لم یکن یمنعهن الحیاء ان یسأل عن الدین وان یتفقہن فیہ, کہا کہ اس لیے اچھی ہیں یہ خواتین کہ شرم و حیاء ان کو دین کے تعلق سے سوال کرنے سے مانے نہیں ہوتی ہے. شرم و حیا کی وجہ سے وہ سارے لوگ سوال نہیں کرتے کہ ہم کیسے یہ سوال کریں, لیکن خواتین ہوتے ہوئے شرم و حیا کو الگ رکھ دیتی ہیں اور سوال کر لیتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر لیتی ہیں. اور کیا ہے خواتین نے, ایک خاتون ہے ام سلیم مشہور صحابی ہے,
قالت یا رسول اللہ ان اللہ لا یستحی من الحق، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اللہ تعالی حق بات سے نہیں شرماتا ہے، وہ سوال کرنا چاہتی تھی، پوچھنا چاہتی تھی، تو انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ آپ یہ بتلائیں کیا عورت پر بھی غسل واجب ہو جاتا ہے جب اس کو احتلام ہو جائے؟ جس طریقے سے مرد کو احتلام ہو جاتا ہے اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے، کیا عورت پر بھی غسل واجب ہو جائے گا؟ یہ سوال کر لیا، ساری خواتین کی یہ ہمت نہیں ہوگی، شرم کی وجہ سے یہ سوال نہیں کر سکتی ہیں، لیکن ام سلیم نے چونکہ دین کا مسئلہ تھا اور تاکہ ساری خواتین کو یہ بات معلوم ہو جائے، جرأت اور ہمت کر کے سوال کر لیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور اللہ کے رسول نے جواب بھی فرما دیا، کہا نام اذا رأت الماء، ہاں احتلام ہو جائے اور پانی یا منی نظر آئے تو ایسی صورت میں عورتوں پر بھی غسل واجب ہو جاتا ہے جس طریقے سے مردوں پر غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اگر ام سلیم یہ مسئلہ نہیں پوچھتی تو آج ہمارے زمانے کی خواتین کیا کرتی اس مسئلے میں، کیسے ان کو رہنمائی حاصل ہوتی؟ تو بعض مقامات پر سوال کرنا ضروری ہو جاتا ہے یا اہم ہوتا ہے یا قابل تعریف ہوتا ہے۔ اور میں عبداللہ ابن عباس کے سلسلے میں اس سے پہلے تفصیلی گفتگو کر چکا ہوں کہ ان کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا جو اتنا بڑا ذخیرہ موجود تھا، اس کی وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی تھی ایک ایک حدیث دیگر صحابہ کے پاس جا کر وہ پوچھتے تھے، سوال کرتے تھے، اگر وہ بھی دوسروں کی طرح سے گھر بیٹھے رہتے اور وہ زحمت نہ اٹھاتے دوسرے صحابہ کے پاس جانے کی، ان سے علم حاصل کرنے کی، تو یہ حدیثیں جو آج ہمارے پاس موجود ہیں یہ موجود ہوتی نہیں موجود ہوتی۔ انہیں کا ایک قول ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا، کہتے ہیں نلت العلم بقلب عقول ولسان سعول، کسی نے پوچھا ہوگا کہ آپ کے پاس یہ اتنا علم آیا کہاں سے؟ کہا کہ میں نے یہ علم حاصل کیا ہے ایک سمجھدار دل کے ذریعے سے اور بہت زیادہ سوال کرنے والی زبان کے ذریعے سے، پوچھ پوچھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک حدیث میں نے اکٹھی کی ہے۔ اور حضرت عمر کو بھی اس کا احساس تھا بلکہ اعتراف تھا، کہتے تھے کہ وہ نوجوان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے یاد کرنے والا دل عطا فرمایا ہے اور زیادہ پوچھنے والی سوال زبان اس کو عطا فرمائی ہے، اس لیے یہ بہت سے بزرگ صحابہ کے مقابلے میں میری مجلس میں آنے کا زیادہ حقدار ہے، یہ انہوں نے مجھے بیان کی تھی۔ تو سوال کرنے سے بہت ساری چیزیں حاصل ہوتی ہیں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ حدیث کے ایک امام ہیں، امام محمد ابن شہاب الزہری کہتے ہیں ان ھذا العلم خزائن وتفتوها المسألۃ، دین اور شریعت کا جو علم ہے یہ تجوریوں میں بند، سمجھیے تجوریوں میں ہے، پہلے علم یہ کہاں ہوا کرتا تھا؟ لوگوں کے سینے میں یہ علم محفوظ ہوتا تھا۔ تو کہا کہ جب تک آپ سوال نہیں کریں گے تب تک یہ علم آپ کے پاس نہیں پہنچے گا، سوال کرنا یہ اس تجوری کی کنجی ہے اور چابی ہے، کسی انسان کے دل میں علم محفوظ ہے اس کو نکالنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ اس کو نکالنے کے لیے، نکلوانے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے سوال کرنا ضروری ہے، بغیر اس کے حاصل نہیں ہوگا۔ مشہور تابعی ہے مجاہد، کہتے لا يتعلم العلم مستحی ولا مستکبر، دو قسم کے لوگ علم حاصل نہیں کر سکتے، ایک تو جو شرم و حیا کرے سوال کرنے میں، بہت سے لوگ ہیں شرم و حیا ان کو آتی ہے سوال کرنے میں پوچھنے میں، ان کو علم حاصل نہیں ہو سکتا ہے۔ دوسرا انسان متکبر ہے، متکبر تو علم کو خاطر ہی میں نہیں لاتا ہے کہ علم کی ضرورت کیا ہے، بلکہ علم اور اہل علم علماء کرام کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، ویسے انسان کو علم کیسے حاصل ہو سکتا ہے۔ اور اسی سلسلے میں وہب ابن منبہ اور سلیمان ابن یسار جلیل القدر تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور اس میں سوال کرنے والے کو گویا کہ ایک ادب سکھایا گیا ہے۔
کیا ادب ہے. کہتے ہیں حسن المسئلۃ نصف العلم, اچھا سوال کرنا یہ آدھا علم ہے. اس کا مطلب سوال اہم ہے علم حاصل کرنے کے لیے, لیکن آپ جس طرح کا چاہے سوال کر لیں, اوٹ پٹھان سوال کر لیں, متعلق ہو نہ متعلق ہو, اس کی ضرورت ہے نہیں ضرورت ہے, ہر طرح کے سوالات آپ کے دماغ میں آتے رہتے ہیں, ہر طرح کا سوال نہیں کیا جاتا ہے. سوال کرنے کے شرائط ہیں, آداب ہیں کہ ہمیں کب سوال کرنا ہے, کب نہیں کرنا ہے, کس سے کرنا ہے, کس سے نہیں کرنا ہے, اور کیسا سوال کرنا ہے, کیسا نہیں کرنا ہے, یہ ساری چیزیں علماء کرام نے کتابوں میں لکھی ہوئی ہے, لیکن ہم اس کو پڑھنے کے لیے تیار نہیں. طلباء کو کم از کم ایسی کتابیں پڑھنی چاہیے کہ سوال کرنے کے آداب کیا ہے. تو سوال کرے تو اچھا سوال کرے, مناسب سوال ہونا چاہیے, اوٹ پٹانگ سوال نہیں ہونا چاہیے. اور آئیے کہتے ہیں اسمعی, ایک بہت بڑے عربی زبان کے ماہر انسان ہے, ان سے پوچھا گیا کہ اتنا زیادہ علم آپ کے پاس کہاں سے آیا ہے. قال بما نلتا ما نلتا, جو علم آپ کو حاصل ہے وہ کہاں سے حاصل ہوئے. قال بکثرت السوال, بہت سے لوگوں نے میرے سوال کیا ہے, پوچھ پوچھ کے میں نے علم اکٹھا کیا ہے. اور کیا کہا, وتلقف الحکمت الشرور, حکمت کی جو باتیں منتشر ہیں ادھر ادھر علماء اکرام کے پاس کتابوں میں, وہ سب میں نے تلاش کی ہے اور ان کو اچکنے کی کوشش کی ہے کہ کہیں بھی کوئی حکمت کی بات معلوم ہو گئی اس کو میں نے محفوظ کر لیا ہے. یہ علم حاصل کرنے کا ذریعہ. اور ابن قیم کہتے ہیں من اہم مراتب العلم حسن السوال, علم کے مراتب ہیں ان میں سے ایک اہم ترین درجہ کیا ہے علم حاصل کرنے کا, اچھا سوال کرنا ہے. اور ابن حجر نے لکھا ہے کہ ان العلم سوال و جواب, علم نام ہی سوال اور جواب کا ہے کہ استاد علم جو پیش کرے شاگرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ سوال کے ذریعے سے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرے. بہت ساری چیزیں طالب علم کی سمجھ میں نہیں آتی تو ان کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے سوال کرنا. لیکن یاد رہے جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے آداب سوال کیا ہوں گے, میں صرف اشارہ کر دیتا ہوں. علماء نے لکھا ہے طالب علم کا مقصد سوال کرنے سے کیا ہونا چاہیے, اللہ یقصد من سوالہ تعجیز المسئول. کچھ طلبہ ہیں, اور طلبہ ہی نہیں بلکہ کچھ ویسے عام لوگ بھی ایسے ایسے سوال کرتے ہیں, مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس انسان کو عاجز کر دیا جائے, رسوا کر دیا جائے, بے عزت کر دیا جائے, ایسا سوال کرو. کبھی کبھی طلبہ سوچ کے آتے ہیں آج استاد سے ایسا سوال کرنا ہے کہ استاد اس کا جواب ہی نہ دے سکے. تو اس نیت سے سوال کرنا جائز نہیں ہے. آپ یہ سوچ کے آئے کہ آج استاد کو پریشان کرنا ہے, اول استہزاء بہ, یا استاذ کا مذاق اڑانے کے لیے آپ سوال کرتے ہیں, جائز نہیں ہے آپ کے لیے. اور اتعاب ہو احراج ہو, تنگ کرنے کے لیے, پریشان کرنے کے لیے, حرج میں مشقت میں ڈالنے کے لیے سوال کریں, یہ سوال کرنا جائز نہیں ہے. حضرت علی کی طرف ایک قول مسئول ہے, ایک قول منصوب ہے, کہتے ہیں اسأل تفقها ولا تسأل تعنتا. اگر آپ کو سوال کرنا ہی ہے تو سوال کس لیے کریں, سوال کا مقصد یہ ہونا چاہیے تاکہ آپ کو دین کی سمجھ حاصل ہو. سوال کا مقصد استاذ کو یا عالم دین کو مشقت میں ڈالنا مقصود نہ ہو آپ کا, تب سوال کریں. لیکن اگر آپ کی نیت ٹھیک نہیں ہے ایسی صورت میں تو پھر سوال کرنا کرنے کی آپ کیا گنجائش نہیں ہے. اسلاف کی زندگی میں اس کی بہت ساری مثالیں مل سکتی ہیں, اور کلاس میں ہم جہاں پڑھاتے ہیں طلبہ کبھی کبھی اس طرح کے اوٹ پٹھان سوال کر دیتے ہیں. امام احمد ابن حنبل کے پاس ایک شخص آتا ہے, کہتا ہے امام صاحب بتلائیے مسئلہ ہے, کیا چونے کے پانی سے وضو کیا جا سکتا ہے؟ امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں کہ لا یحبو, وہ شخص کو ٹالنا چاہتے تھے کہ اس طرح کی ضرورت کب کس کو پیش آتی ہے کہ چونے کے پانی سے وضو کرنا ہو. اس کے بعد دوسرا سوال کرتا ہے کہ امام صاحب بتلائیں کہ
سبزی کے پانی سے وضو کر سکتے؟ امام صاحب کہتے ہیں کہ لا احب، میں مجھے اس طرح کے سوالات پسند نہیں ہے، جواب نہیں دیا اس کو. جب وہ جانے لگا، اس کا کپڑا اس کا کرتا کھینچ کے اس سے پوچھا، اچھا یہ بتلاؤ، اتنا ہی مشکل سوال اس نے کیے ہیں، کہا یہ بتلاؤ کہ مسجد میں داخل ہونے کی دعا یاد ہے اور مسجد سے نکلنے کی دعا تم کو یاد ہے؟ سنا ہو، اچھا مسجد میں داخل ہونے کی دعا کیا ہے، مسجد سے نکلنے کی دعا کیا ہے؟ مسجد میں نہ داخل ہونے کی دعا یاد تھی نہ مسجد سے نکلنے کی دعا یاد تھی. مسئلہ کیا پوچھ رہا ہے؟ چونے کے پانی سے، سبزی کے پانی سے، چائے کے پانی سے، فلاں کے پانی سے وضو کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ جو چیز ممکن الوقوع نہ ہو یا کم جس کا امکان ہو واقع ہونے کا، اس طرح کا سوال طلبہ کو نہیں کرنا چاہیے. جو کچھ ہو رہا ہے، سلف وہ سختی کیا کرتے تھے ایسے لوگوں کے ساتھ جو فرضی مسائل پوچھتے جن کا وجود ہی نہیں ہے، یا کبھی کبھی ہم بڑی بڑی چیزوں میں کوتاہی برتتے ہیں اور بہت معمولی سی چیز کا مسئلہ پوچھنے آ جاتے ہیں. ایک شخص ابن عمر کے پاس آتا ہے، کہتا ہے کہ آپ بتلائیں حالت احرام میں محرم شخص کیا مچھر یا مکھی کو قتل کر سکتا ہے، اور اگر کر دے تو اس کا فدیہ کیا ہوگا؟ حضرت عمر نے اس سے کہا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہتا ہے کہ میں عراق سے آیا ہوں. کہا کہ عراق سے آئے ہو، مکھی مچھر کا قتل کرنے کا مسئلہ پوچھ رہے ہو؟ تم نے نواس رسول کو قتل کر دیا، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کر دیا. اس وقت تو تم نے کوئی غور و فکر نہیں کیا کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کرنا چاہیے تھا نہیں کرنا چاہیے تھا. اسی طریقے سے آج کوئی شخص نماز کا تارک ہے، فرض نماز پڑھتا ہی نہیں ہے، امام صاحب کے پاس آتا ہے کہ امام صاحب بتلائیں کہ صلاۃ التسبیح پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ اب آپ بتلائیے، فرض نماز نہیں پڑھتا ہے، مسجد میں آتا ہی نہیں ہے، پوچھتا ہے صلاۃ التسبیح پڑھ سکتے ہیں؟ صلاۃ التسبیح فرض نہیں ہے، نہ واجب ہے، اور مستحب ہونے میں بھی علماء کا جائز ہونے میں بھی اختلاف ہے صلاۃ التسبیح کے سلسلے میں. تو ایک معمولی سی چیز پوچھ رہا ہے جس کے سلسلے میں اللہ کیا سوال نہیں ہوگا کہ تم نے صلاۃ التسبیح پڑھی تھی یا نہیں پڑھی تھی؟ سوال کس کے بارے میں ہونا ہے؟ فرض نماز پڑھتے تھے یا نہیں پڑھتے تھے، اس کے بارے میں سوال ہوگا. تو ہمارے ہاں کبھی کبھی اس طرح کے بہت سارے سوالات آ جاتے ہیں جو نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں ان کو قبول کرنے کی اور ان سے عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ زندگی رہی ہو سکتا ہے ایک آدھ آخری خطبہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ابھی باقی ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.